السلام علیکم، کبیر الطاف آپ سے مخاطب ہوں۔ کچھ دن قبل پلندری کے اندر ایک ہمارے الیکٹرانک میڈیا کے بھائی سہیل الطاف صاحب، جو اپنی پوری ٹیم کے ہمراہ جو پنتھل کے مقام پہ ایک بیکری پہ انہوں نے چھاپہ مارا، ایک بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے اور شراب کا اڈہ پایا گیا۔ تو وہ معاملہ پولیس تک جب جا پہنچا، انتظامیہ تک تو پہنچ چکا، لیکن وہاں کے نام نہاد وہ لوگ جو یہ دھندہ کرتے ہیں، یہ جو کاروبار کرتے ہیں، جو وہاں سے مختلف شراب سپلائیاں کرتے ہیں، ان لوگوں نے اپنے کرتوت چھپانے کے لیے، انتظامیہ کو اعتماد میں لینے کے لیے اس انجمن تاجران کو، اس پلندری کے انجمن تاجران کے ساتھ ملا کر نہ صرف مظاہرہ کیا بلکہ الزام تراشیں بھی کی کہ اس نوجوان نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی، یہ ظلم کیا ہے۔ جبکہ یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ سہیل الطاف نے حقائق کی بنیاد پر وہاں پر چھاپہ مارا اور یہ شراب وہاں سے پائی گئی ہے۔ کبھی انہوں نے کہا کہ اس کو ہم بیکری کے فلاں استعمال میں اس کو لایا جا رہا ہے، کبھی اس میں لایا جا رہا ہے، لیکن جب انتظامیہ کا ایک نوجوان وہاں پر گیا تو اس نے اس کی تصدیق کیا کہ یہ واقعی شراب ہے۔ یہ معاملہ کافی دنوں سے زیر بحث ہے، سوشل میڈیا پہ بھی، الیکٹرانک میڈیا پہ بھی، پرنٹ میڈیا میں بھی، لیکن ہم انتظامیہ سدنوتی سے یہ بات آج مجبور ان کہتے ہیں کہ ہمارے صبر کا امتحان نہ لیا جائے۔ صحافی کا کام ہے کہ وہ برائیوں کی نشاندہی کرنا، وہ کام، وہ منشیات فروشی جس سے معاشرہ زنگ آلود ہو چکا ہے، اور اس وقت ہمارا نوجوان جو ہے وہ اس کو یہ جو نشہ ہے منشیات کا، وہ ایک دم کے معنی چاٹ رہا ہے، وہ اس کو ختم کر رہا ہے۔ اور آج ہم اس کو اگر نہیں روکیں گے، اور آپ بھی نہیں روکیں گے، ہم بھی نہیں روکیں گے، سیاسی نمائندگان بھی نہیں روکیں گے، دیگر سول سوسائٹی کے لوگ بھی نہیں روکیں گے، تو کون سے لوگ ہیں جو اس کو روکنے کے لیے تیار ہیں؟ شراب اور جو جو چرس کے جو وہاں پہ کاروبار کرتے ہیں پلندری میں، اس میں پلندری کے اندر، سدنوتی کے اندر مختلف مقامات پہ جو ہے نا وہ اڈے ہیں، وہ اڈے ختم کروائے جائیں۔ انتظامیہ ہوش کے ناہن لے، آج تک یہ کارروائی ہو جانی چاہیے تھی۔ کیا ہم ریسٹ ہاؤس کے سامنے کیمپ لگا کر بیٹھ جائیں، پھر ہم ان کو گھسیٹ گھسیٹ کر پکڑ کے انتظامیہ کے حوالے کریں گے، اور ان کے بڑی بڑے پیمانے پر ان کو معاوضہ جات ادا ڈالے جائیں، ان کو سزا دی جائے۔ اور ابھی یہ وقت ہے کہ ان کو تلاش کیا جائے کہ کس کس جگہ پہ یہ جو اڈے ہیں ان کے، وہ یہ کہاں سے لا رہے ہیں، اور وہ ڈیپو کہاں کہاں پہ ہیں، کون کون لوگ اس میں ملوث ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کچھ لوگ، مختلف مکاتب فکر کے لوگ بھی اس کو پسند کرتے ہیں، بڑا لائک کرتے ہیں اس چیز کو، کیونکہ وہ تو فخر سمجھتے ہیں ایسے لانتی کام کر کے۔ شرم آنی چاہیے، شرم آنی چاہیے۔ اور ہم یہ زندگی اور موت کی کشمکش میں بھی یہ ہم انتظامیہ سدنوتی کو اور آزاد کشمیر کی انتظامیہ کو اور حکومت کو یہ میسج دیتے ہیں کہ کبیر الطاف، آپ کو یہ بات براہ راست یہ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا اور یہ سوشل میڈیا کے ذریعے آپ سے پہنچا رہے ہیں، لیکن اگر سہیل الطاف کے ساتھ یہ معاملہ فوری طور پر ایک ہفتے کے اندر یکسو نہ کیا گیا، تو پھر پورے نہ صرف آزاد کشمیر بلکہ پاکستان کے میڈیا کو بھی اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو بھی ہم لیٹر جاری کریں گے۔ اور یہ اساس ادارے اور انتظامیہ سدنوتی ایسے لوگوں کو لگام دیں اور فوری طور پر پکڑ کر ان کو حوالات میں بند کریں، اور وہ تمام اڈے جو ہے ان کو بند کروایا جائے، تلاش کیا جائے کہ کہاں کہاں پہ ہیں۔ اگر ان کو نہ روکا گیا تو کسی کی بیٹے کی نہ عزت محفوظ ہے، اور نہ کوئی اس شک و شبے میں رہے کہ یہ چرسی اور شرابی جو ہے منشیات فروش، یہ آپ کی اور ہماری نسلوں کی عزتیں کریں گے، یہ آپ کے اور ہماری نسلوں کو تباہی کے دانے پر پہنچا دیا ہے، پہنچا دیں گے، اور یہ پورا معاشرہ یہ کسی اور طرف جا رہا ہے، یہ زنگ آلود ہو چکا ہے۔ اس کو روکنے کی جو ہے نا مکمل طور پر انتظامیہ اپنے اختیارات کا استعمال کرے اور ایسے لوگوں کو پکڑ کر کیفر کردار تک پہنچائے۔